حضور حضرت مسلم موت کا ایک شعر ہے، جو چال چلے تیری جو بات کہی الٹی، بیماری اگر آئی تم اس کو شفا سمجھے. حضور اس شعر کا کیا مطلب ہے؟ بالکل واضح ہے، مسلمانوں کی عادت آج کل ایسی ہے کہ ہر بات الٹی کرتے ہیں، جو ان کو بیماری ہوتی ہے روحانی وہ اس کو شفا سمجھتے ہیں، تو اس کے سوائے اس کا کوئی مطلب نہیں. چلیے جی.